आदाब, मैं हूं मुमताज़ आलम रिजवी और इस वक्त मैं बात करूंगा इजराइल और फ़िलिस्तीन के मसले पर, क्योंकि हर रोज़ ताज़ा अपडेट, बल्कि हर घंटे ताज़ा अपडेट्स जो है आ रही हैं। जिस तरह से अभी लेबनान पर ज़मीनी लड़ाई एक तरीके से छिड़ गई है, जंग छिड़ गई है, तो इसके क्या असरात दुनिया पर पड़ रहे हैं। और जिस तरह से आयतुल्लाह हसन नसरुल्लाह की शहादत के बाद पूरी दुनिया और बिलखुसूस हिंदुस्तान में जगह जगह प्रोटेस्ट हो रहे हैं, मजलिसें हो रही हैं, ताज़ियती जलसे हो रहे हैं, ये क्या सूरत हाल है और आखिर क्यों आयतुल्लाह हसन नसरुल्लाह को एक ख़ास मीडिया जो है वो दहशतगर्द करार दे रही है। लेकिन असल में दहशतगर्द कौन है और इसके असरात क्या होंगे, इन्हीं तमाम इशूज़ पर आज हमने बात की हुज्जतुल इस्लाम अली जनाब मौलाना कल्ब जवाद साहब से। तो आइए सुनते हैं कि उन्होंने इस पूरे जो सूरत हाल है उस पर क्या कहा, ये देखिए। जनाब, जिस तरह से पूरा लेबनान में हमला किया गया और आयतुल्लाह हसन नसरुल्लाह को शहीद कर दिया गया, उसके बाद एक बहुत बड़ी हलचल है और ये कहा जा रहा है कि अब खामनाई का नंबर है और आयतुल्लाह खामनाई पे हमला किया जाएगा। क्या लग रहा है कि इस तरह की जो बातें, इसको कैसे आप देखते हैं? क्या पूरे खित्ते में ये बदअमनी फैलाना चाहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, दुनिया में जितना भी टेररिज्म है वो अमेरिका और इसराइल के ज़रिए से फैल रहा है। और आज से हमने 20 साल पहले ये बात कही थी हिंदुस्तान के सिलसिले में, जिस ज़माने में यहाँ पर धमाके हो रहे थे, तो उसमें भी हमने यही कहा था कि जब से इसराइली एम्बेसी इंडिया में कायम हुई है तब से यहाँ पर आतंकवादी हमले शुरू हो गए इंडिया में। और उन्होंने पूछा कि आतंकवादी हमले कैसे ख़त्म हो, तो हमने कहा इसराइली एम्बेसी हटा दीजिए, आतंकवादी उस ख़त्म हो जाए। तो ये बहुत आतंकवादी मुल्क है इसराइल, और उसकी पूरी और अमेरिका की पूरी सपोर्ट, सारा आस्था। आज अभी चैनल कह रहा था, अरे साहब 5 फ्रंट पर इसराइल को चलता है, इसराइल अकेला है। कितना बड़ा झूठ है। अमेरिका के सारे युद्ध पोस्ट जो है, सारे बड़े बड़े जंगी जहाज वहाँ के ऊपर मौजूद है उसकी हिफाजत के लिए। अमेरिका के सारे जो असलहे वो मुसलसल पहुँच रहे हैं वहाँ इसराइल, और उर्दू के थ्रू पहुँच रहे हैं और मिस्र के ज़रिए से पहुँच रहे हैं। अकेला कहाँ है? सारे अरब मुल्क उसका साथ दे रहे हैं, वो कह रहा अकेला है। जब वहाँ से हौसी जो मिसाइल वहाँ फेंकते हैं, सऊदी अरब ने उसको मार गिराया, उसको उर्दू ने मार गिराया, तो अकेला है? सारे अरब साथ में, उसके सारे अरब साथ में, अमेरिका साथ में, फ्रांस साथ में, बरतानिया साथ में। कौन ऐसी सुपर पावर जो इसराइल के साथ नहीं है? हिजबुल्लाह के साथ कौन है? अगर है तो ईरान है, तो ईरान के पास कौन सा असला है? 50 साल से उन पर बैन लगा हुआ है ना। कि मुझे बताइए, हिजबुल्लाह के पास क्या हवाई जहाज़ हैं? क्या हिजबुल्लाह के पास टैंक हैं? क्या एंटी टैंक मिसाइल्स हैं? ये क्या है उनके पास? उनके पास आप तस्वीरें देख लिए तो वालवा की मामूली बंदूकें उनके पास है जिससे वो मुकाबला कर रहे हैं। हौसियों के पास क्या? इससे पहले सऊदी अरब पूरे यमन को तबाह कर चुका है। 3 साल तक सऊदी अरब ने बमबारी की है यमन के ऊपर, अमेरिका की इताअत में, अमेरिका की गुलामी में। और वहाँ हर अस्पताल और कितने वहाँ तबाह करने के लिए कुछ है ही नहीं। अब इसराइल वहाँ मिटाएगा क्या? सऊदी अरब पहले ही सब मिटा चुका है। सऊदी अरब वहाँ कोई हॉस्पिटल नहीं है, स्कूल सब बर्बाद कर चुका है, वो तमाम चीज़ें बर्बाद हो चुकी हैं। वो बेचारे लड़ रहे हैं उनके, और उनके पास कौन से असले हैं, कौन से हवाई 30 जो है F-35 दुनिया का सबसे तरक्की याफ्ता जहाज कि जो 80 टन तक के बम ले जा सकता है और कहीं डिटेक्ट नहीं हो सकता, वो राडार से डिटेक्ट नहीं होता, वो इसराइल के पास है। कहता है साहब बेचारा इसराइल कैसे मुकाबला करेगा? उसी से हमला किया है। हाँ, और हौसी पर हमला किया, उन्हें जिनके पास कोई असला नहीं है। हमाद के पास क्या है? होम मेड मिसाइल है, वो वहाँ घर में बैठ के बनाते हैं, उसको बाद फेंकते हैं। और वहाँ बंकर बस्टर मिसाइल जो अमेरिका से आए हुए हैं कि जो 70-70 मीटर अंदर तक ज़मीन में चले जाते हैं। तो उसको बेचारा कह रहे हैं, बेचारा जो दुनिया भर में आतंक फैला है वो बेचारा है, और जो बेचारे मारे जा रहे हैं वो इनके ख्याल में जो है वो आतंकवादी है। तो ये मीडिया बिका हुआ मीडिया है पूरा। मैंने कहा कि इस सब के सब पेरोल के ऊपर है, सब फंडिंग हो रही है इनको अमेरिका। नहीं, कह रहे हैं कि आयतुल्लाह हसन नसरुल्लाह जो है वो वही आतंकवादी है। ये क्यों इस तरीके का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है? ये वही इसराइली प्रोपेगेंडा है, अपने को मजलूम जाहिर कर देना, और जो बेचारे मर रहे हैं उनको अपने जालिम जाहिर करना। जबकि इसराइल ने कब्जा किया हुआ है, सब पूरे फिलिस्तीन पर कब्जा है इसराइल का। मैंने कहा कि आज से 25 साल पहले अटल बिहारी जी ने तकरीर की थी, उसमें कहा है उन्होंने
کہ اسرائیل جو ہے اس کو ناجائز قبضہ کیے ہوئے فلسطینی زمین پر اس کو خالی کرنا ہوگا اس کو، تو آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، فلسطینی آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، حزب اللہ والے آزادی کی لڑائی لڑ رہے ہیں، کیونکہ لبنان کے بہت سے حصے پر اسرائیل کا قبضہ ہے، سیریا میں آزادی کی لڑائی لڑی جا رہی ہے۔ تو اب اس کو آتنکواد الٹا آتنکواد آپ کو کہہ رہے آتنکوادی کہہ رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر پاکستان نے جو قبضہ کیا ہے کشمیر کے اوپر اس کے لیے اگر ہم لڑیں تو ہم بھی آتنکوادی ہو جائیں گے، اور چین نے جو قبضہ کر رکھا ہے اس کے لیے اگر ہم لڑیں ہندوستانی تو ہندوستانی بھی آتنکوادی ہو جائیں گے، تو اس کے بعد ہم بھی آتنکوادی ہوئے، اگر چین کے مقابلے میں ہم کھڑے ہو گئے تو آتنکوادی ہم ہو گئے، پاکستان نے تو قبضہ کیا اس کے لیے اگر ہم اگر لڑیں اس کے کشمیر کو آزاد کیا جائے تو آتنکوادی ہم ہو گئے۔ یہ کون سی تمہاری لاجک ہے؟ تمہاری قومت کہ پیسے لے لے کے تم جو شہید ہوئے ہیں جو مارے جا رہے ہیں ان کو آتنکوادی کہہ رہے ہو، اور جو قاتل ہے اس کو مظلوم کہہ رہے ہو تم؟ نہیں، ہماری جو ہندوستانی حکومت ہے اس نے بھی آیت اللہ حسن نصر اللہ کو یہ نہیں کہا کہ وہ آتنکوادی ہیں، UN جو چارٹر اس میں بھی ان کو نہیں کہا گیا، اس کے باوجود میڈیا چلا رہا ہے، یہ کیوں؟ صرف 5 ملک ہے جنہوں نے آتنکوادی کہا ہے، امریکہ ہے، اسرائیل ہے، برطانیہ ہے، نیدرلینڈ ہے، اور ایک کوئی اور ملک ہے جس نے آتنکوادی کہا۔ انڈیا نے کبھی آتنکوادی حزب اللہ کو نہیں کہا، کبھی نہیں کہا، نہیں کہا۔ یہ بکے ہوئے چینل تھے، یہ پیڈ ہیں اسرائیل امریکہ کے ذریعے سے، یہ اسی لیے جو ہے اس لیے میں نے کہا کہ یہ امریکہ اسرائیل کتے ہیں جو بھونک رہے ہیں، سب چینل ایسے نہیں ہیں، لیکن جو بکے فنڈڈ چینل ہیں ان کے بارے میں نے کہا ہے، جو اس طرح کی خبریں پھیلا رہے ہیں اس کے بعد اور اسرائیل کو مظلوم بتا رہے ہیں۔ جس سے آپ دیکھیں اسرائیل کا جو جھنڈا ہے، اب اس کو اس کا جواب دیا جائے مجھے، اس کے جھنڈے کے اوپر اس کے جو 2 نیلی لکیریں بنی ہوئی ہیں، ایک اوپر ایک نیچے ہے، یہ نیلی لکیریں کیا ہیں؟ یہ 2 دریا جو ہیں یہ ان کی علامت ہے، ان کی نشانی ہے، ایک دریائے نیل ایک دریائے دجلہ، اور جو گریٹر اسرائیل کا ان کا فارمولہ ہے وہ یہ ہے کہ اس کے درمیان میں جتنے ملک ہیں وہ ہمارے ہیں، اس میں سارے عرب ملک آ جاتے ہیں، اس میں مکہ مدینہ شریف آ جاتا ہے، اس میں نجف و کربلا آ جاتا ہے۔ یہ کیسے بغیر عرب ملک ہے کہ جو اس کے بعد بھی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ آج ترکی نے یہ کہا ہے وہاں UN میں بھی اور انٹرنیشنل کورٹ میں بھی، اور یہ کہا ہے کہ یہ حملہ جو ہے یہی نہیں رکے گا اسرائیل کا، یہ تمام مسلم ممالک کو اپنے حصے میں لے گا۔ تو اب لگ رہا ہے، اور یہ کہا ہے کہ تجارتی تعلقات ہم نے ختم کر دیا، اس طریقے کی باتیں کیسے لیں؟ تجارتی تعلقات ختم کرنا خراب یہاں پر ہے، لیکن مظلوم فلسطینیوں کی آج تک کچھ مدد نہیں کی انہوں نے، وہاں پانی نہیں ہے۔ نہیں، لیکن آپ شاید آئیں، شاید آئیں، اور آپ نے خود ہی شاید لگا دیا اس میں کہ شاید آئیں، کوئی بھروسہ نہیں، سب امریکہ کی غلامی کر رہے ہیں، سب پٹھو بنے ہوئے ہیں امریکہ کے اور اسرائیل کے، اور سارے عرب ملک اندر اندر باندھ چکے ہیں اسرائیل کو، تسلیم کر چکے ہیں اسرائیل کو، اور جھوٹا جو ہے وہ جھوٹے پیرا دیتے ہیں۔ ایک ہمارا کل جو ہے وہ ایک چینل نے پوچھا آپ سے کہ فلاں سعودی عرب کے شہزادے نے بیان دیا، ہم نے شہزادہ رکھو، دے آر سلیوز، وہ غلام ہیں، شہزادے نہیں ہیں، امریکہ کے غلام ہیں، اسرائیل کے غلام ہیں، غلامی کر رہے ہیں، وہ صرف عیاشی اور بدماشی کا کام ہے، اس کے علاوہ اسلام سے ان کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، اسلام سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ان کا۔ ابھی روس نے بھی جو ہے وہ ایک میٹنگ بلائی ہے، کیونکہ لبنان میں اب جو ہے وہ زمینی جنگ ایک طریقے سے چھڑ گئی ہے، تو روس بھی سامنے آیا ہے، تو کہ کیا لگ رہا ہے وہ روس نے بہت بڑی میٹنگ بلائی ہے؟ ہاں دیکھیے روس والے دباؤ ڈالے ہیں، امریکہ پہ دباؤ پڑنا چاہیے، کیونکہ اسرائیل کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اپنی جگہ پر، سو کچھ ہے وہ امریکہ لڑ رہا ہے، امریکہ لڑ رہا ہے، اسرائیل نہیں لڑ رہا ہے، امریکہ لڑ رہا ہے، تو امریکہ پہ دباؤ چین کا بھی ڈالنا چاہیے، اور روس کو بھی، اور یہ جو طاقتیں ان کو امریکہ پہ دباؤ ڈالنا چاہیے کہ اس طرح سے وہ آتنک پھیلانا دنیا میں بند کر دیں، اور ان کی پوری پلاننگ یہ ہے کہ مسلمانوں کے جتنے بھی ملک ان پر قبضہ کیا جائے یہ ہے، اور یہ سب بدماش عیاش جو ہیں یہ سب ختم ہو جائیں گے اگر انہیں اس طرح سے خاموش بیٹھے رہیے، سب ختم کر دیے جائیں گے، سب بانٹ ختم کر دیے، مٹا دیے جائیں گے سب کے سب، کیونکہ اسرائیل کی پوری پلاننگ ہے۔ ہم نے کہا کہ 2 دریاؤں کے نشانات ہیں، اس کے درمیان میں اس کو ساری زمینوں کو لینا ہے، اور آپ کہیں کہ ایران کے پاس کون سا اسلحہ، 50 سال سے ان پر بین لگا ہوا ہے، ایک اسلحہ کو اس کو بیچ نہیں رہا ہے۔ ان کے پاس جو ہوائی جہاز ہیں وہ 45 سال پرانے ہیں، تو آج کے جہازوں کا مقابلہ تو کیسے پھر مقابلہ کریں گے؟ کیا دیکھیے یہ تو امام حسین سے بھی کہا گیا تھا، امام حسین صاحب جا رہے تھے تو کہا کہ آپ کا اتنی بڑی یزید کا لشکر کا مقابلہ کہاں کر سکیں گے، تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی قربانی دے کر اسلام کو ہمیشہ کے لیے زندہ، اس لیے ظالم کے سامنے سر نہ جھکانا یہی سب سے بڑی عبادت اسلام میں ہے، یہی سب سے بڑی جنگ و جہاد اسلام میں ہے۔
تو سر نہیں جھکا ہے. وہ کہہ رہے سر کٹ، امام حسین نے فرمایا تھا میرا سر کٹ جائے گا مگر جھکے گا نہیں. تو مجھے آج بتائیے کہ کون جیتا، یزید جیتا ہے امام حسین؟ آج یزید پر لعنت ہو رہی ہے اور امام حسین کا حکم منایا جا رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ظالم کے سامنے سر نہ جھکا رہا ہے. یہی سب سے بڑا جہاد ہے، یہی سب سے بڑی جنگ ہے. اور یہی جنگ جو ہے وہ حزب اللہ بھی لڑ رہا ہے، یہی جنگ جو حماس بھی لڑ رہا ہے کہ ہم سر کٹا دیں گے مگر تمہارے ظلم کے سامنے جھکے گا نہیں.